आज होगा फैसला। शिहाब सुन्नी है, देवबंदी है, अहले हदीस है, तबलीगी है, आखिर ये है क्या? आखिर ये है क्या? क्या है? रुक जा जरा, रुक जा। नहीं, आज बात पैदल हज करना जायज है। कहां लिखा है? कुरान की कौन सी आयत कह रही है? हदीस का कौन सा टुकड़ा कह रहा है? बताओ पहले। ये सवाल, ये अंदाज, एक नहीं, दो नहीं, सैकड़ों वीडियो यूट्यूब के ऊपर शिहाब के ताल्लुक से आ गई। लोग चिल्ला चिल्ला कर शिहाब देवबंदी है, शिहाब अहले हदीस है, शिहाब तबलीगी है, शिहाब वहाबी है, शिहाब शिया है। अरे तुम्हारी अकलों के ऊपर पत्थर पड़ गए कि पत्थरों के ऊपर अकल पड़ गई? शिहाब क्या है? मैंने अपनी 2 से 3 वीडियो के अंदर इस बात का खुलासा किया था और किया है कि शिहाब पक्का सुन्नी है। शिहाब पक्के सुन्नी हैं। वो इसलिए कि शिहाब हजरत अबू बकर सकाफी साहब, जो शाफई मसलक के हिंदुस्तान के अंदर सबसे बड़े आलिम दीन माने जाते हैं, जो केरला के रहने वाले हैं, उनके मुरीद शिहाब चित्तौर साहब हैं। मैंने ये भी बताया था। अब सवाल कि शिहाब तो सिंगर है, शिहाब तो गाने गाता था, शिहाब तो ये करता था, शिहाब तो वो करता था। अरे भाई, तुझसे 4 कदम चलकर मस्जिद तक नहीं जा सकता और तू जो 8,000 किलोमीटर 8,500 किलोमीटर का सफर पैदल चलकर हज करने के लिए जा रहा है। सवाल तेरा उसके ऊपर क्या क्या है ये? अरे इसमें झांक के देखो, गिरेवान में झांक के देखो, 8वें दिन मस्जिद जाते हो और सवाल सीधा उस शख्स के ऊपर जो पंजवक्ता नवासी है। शिहाब उस यानी कि सवाल उसके ऊपर जो पैदल चलकर हज करने का जिसने इरादा किया और अपनी मंजिल के लिए वो घर से निकल चुका। सवाल उसके ऊपर कि शिहाब तो देवबंदियों के साथ मिल रहा है, शिहाब तो मुफ्ती अनस से मिल गया, शिहाब तो इससे मिल गया, शिहाब तो उससे मिल गया, शिहाब इससे मुलाकात कर रहा है, शिहाब उससे मुलाकात कर रहा है। जनाब ठहर जाओ जरा, ठहर जाओ। शिहाब अपने घर से निकला है, शिहाब के पीछे हजारों की भीड़ है। हर आदमी की तमन्ना कि उससे हाथ मिला ले, मुसाफा कर ले, उसका हाथ अपने सर पर रखवा ले, उससे दुआएं ले ले, उसको दुआएं दे दे, है ना? हर आदमी की तमन्ना। कल एक वीडियो आई थी वायरल न्यूज के ऊपर, उसमें एक हिंदू औरत जो 3 घंटे से शिहाब का वेट कर रही थी जयपुर के अंदर। एक औरत 3 घंटे से शिहाब का वेट कर रही थी जो है जयपुर के अंदर। जब उससे जो है इंटरव्यू किया गया उसका, तो उसने कहा कि हम शिहाब से हाथ तो नहीं मिला सकते, लेकिन हम उनका चेहरे का दीदार करना चाहते हैं। और तुम्हारे सवाल कि शिहाब सुन्नी है, शिहाब देवबंदी है, शिहाब तबलीगी है, शिहाब अहले हदीस है। हाँ, क्या है शिहाब? आप बताएं शिहाब क्या है क्या शिहाब? अब तो मुझे पसीना भी आने लगा। बताएं शिहाब क्या है? अगर शिहाब सुन्नी नहीं है तो क्या है बताएं। ये वीडियो देखें आप, जिसमें शिहाब नाते पाक पढ़ रहे हैं और उनके सर के ऊपर टोपी कौन सी है? बरकाती, जो सुन्नी अमूमन लगाते हैं और शाफई लोग भी लगाते हैं। किसी तबलीगी को देखा हिंदुस्तान के अंदर, किसी वहाबी को देखा, देवबंदी को देखा जिसने ये टोपी लगाई हो? देखा? नहीं देख सकते। छोड़िए, टोपी लगाना सुन्नी होने की दलील नहीं। हाँ ठीक है, दरूद पाक पढ़ रहा था परसों, नबी के ऊपर सलाम पढ़ रहा था, या नबी सलाम अली का, जहां सुन्नी बहुत सारे सुन्नी उलमा ने उनसे मुलाकात की जो है लिनोवाड़ा के अंदर। हाँ, सुन्नी नहीं है वो। क्या बात है? दूसरा सवाल, पहला सवाल उठा क्या पैदल हज करना जायज है कि नाजायज है? मेरे जो है चैनल के ऊपर इतने सारे सवाल आ गए कि पैदल हज करना जायज है क्या नहीं है, बताया जाए। उसका मैंने पर्दाफाश किया कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक हदीस को बयान किया जाता है। कहा जाता है कि इसमें एक औरत ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत तलब की कि मैं पैदल हज करना चाहती हूँ। आका ने मना फरमा दिया, फरमाया कि उसको चाहिए कि वो सवारी पर हज करे।
ہے نا. تو ایک فرمان بتائیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جس میں یہ کہا گیا ہو کہ پیدل حج کرنا حرام ہے. حالات حاضرہ کے اعتبار سے بھی بتا دیں. اور جو پیدل حج کر رہا ہے ذرا اس کے لیے فتویٰ تو لے کر کے آئیں کسی دارالفتہ سے, اور جانے کے بعد میں کسی مفتی سے, اچھے مفتی سے جا کر رابطہ کریں, پوچھیں کہ پیدل حج کرنا کیسا ہے. میں نے اس کو بھی بتایا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے جس میں فرمایا گیا, آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص پیدل حج کرنے کی نیت سے نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہر قدم کے بدلے 70 نیکیاں, اور ایک روایت میں آتا ہے کہ 7 لاکھ نیکیاں عطا فرماتا ہے. 7 لاکھ نیکیاں کون سی والی فرمایا گیا؟ حرم والی نیکیاں, جو ایک نیکی 7 لاکھ کے برابر ہوتی ہے. پھر بھی سوال, اب بتاؤ کہ شہاب سنی ہے یا دیوبندی ہے یا وہابی ہے؟ تو میں آپ کو بتاؤں, شہاب ایک بزنس مین ہے, کوئی مولانا مفتی نہیں ہے. شہاب ایک بزنس مین ہے, اس کے 2 بچے ہیں, ایک بیٹا ایک بیٹی, اور یہ کیرلا کے ملا پورم علاقے کے رہنے والے ہیں. ان کے ایک بھائی ہیں, ان کا نام شہاب چٹور, اور ان کے 2 دوسرے بھائی ہیں, ان کا نام شاداب چٹور ہے. اور یہ ایک بزنس مین آدمی ہے. 6 سال انہوں نے سعودی کے اندر جاب کی, اور وہاں سے جاب کرنے کے بعد میں یہ سافٹ ویئر انجینئر بھی ہیں. جاب کرنے کے بعد میں ہندوستان آئے, جنہوں نے سعودی کے اندر ہی جو ہے دل کے اندر تہیہ کر لیا تھا, اور وہیں پر جو ہے یہ منت مانگ کر آئے تھے کہ میں پیدل حج کروں گا. 1 سال انہوں نے لگایا کشمکش میں, بھاگ دوڑ میں, ادھر سے ادھر, اس ایمبیسی سے وہ ایمبیسی جا کر اجازت طلب کی. تمام جو کنٹریز کے اندر سے ان کو گزرنا تھا ان کے ویزے لیے. ویزے لینے کے بعد میں جب 3 جون کو انہوں نے اپنے گھر سے جو ہے سفر کا جو ہے آغاز کیا. جب سفر کا آغاز کیا اس وقت تمام سنی علماء ان کے پاس موجود تھے, جو پیچھے قصیدہ بردہ شریف کی تلاوت کر رہے تھے, اور قصیدہ بردہ شریف کی تلاوت کے ساتھ ساتھ درود و سلام بھی پڑھ رہے تھے, اور ان سے اپنے سروں کو پر ہاتھ رکھوا رہے تھے, ان سے دعائیں لے رہے تھے, ان کو دعائیں دے رہے تھے. اور تم کہہ رہے ہو کہ شہاب سنی ہے, وہابی ہے, دیوبندی ہے. تو جناب شہاب ابو بکر ثقافی صاحب, جو ہندوستان کے اندر سب سے بڑے شافعی مسلک کے سب سے بڑے عالم دین ہیں, سب سے بڑے عالم ہیں, بزرگ ہیں, اللہ کے ولی ہیں, ہے نا, شہاب ان سے بیعت ہیں. ابھی اس کے بعد میں کوئی سوال نہیں اٹھنا چاہیے کہ شہاب کیا ہیں کیا نہیں ہیں, اور بالخصوص میرے چینل کے اوپر تو اس طرح کا سوال آنا ہی نہیں چاہیے تھا, لیکن پھر بھی سوال لوگ کر رہے ہیں. ہمیں ان کے عقیدے کے بارے میں پوچھنا ہے کہ وہ سنی ہیں کیا ہیں. پہلے اپنا عقیدہ تو درست کر لو, پہلے اپنا عقیدہ درست کرو, اس کے بعد میں دوسرے کے عقیدے کے بارے میں سوال کرنا. جب تمہارا عقیدہ درست نہیں تو دوسرے کے عقیدے کے بارے میں تم کیا معلومات کرو گے. شہاب ان کی منزل کعبہ معظمہ مدینہ منورہ روضہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور اس نے اپنی منزل کا آغاز کر دیا ہے. 60 دن کا آج سفر مکمل ہو گیا, بندہ جے پور سے بھی نکل گیا ہے. اب اس کو جے پور سے ہریانہ, اور ہریانہ سے پنجاب ہوتے ہوئے ان کو جو ہے باغا بارڈر سے پاکستان کے اندر انٹری کرنی ہوگی. اب اس کے بعد میں کوئی سوال نہیں ہونا چاہیے کہ وہابی ہے, تبلیغی ہے, اہل حدیث ہے یا سنی ہے. امید ہے کہ آپ لوگ اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے کہ شہاب بھائی سنی صحیح العقیدہ اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے مسلک پر چلنے والے حضرت ابو بکر ثقافی صاحب کے مرید ہیں, اور وہ سنی صحیح العقیدہ ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے سفر میں ان کو کامیابی عطا فرمائے, اور ان کے صدقے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حج بیت اللہ کا شرف نصیب فرمائے, کعبہ معظمہ مدینہ منورہ کی حاضری نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.